السلام علیکم صوفی صاحب، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ بہت برا ہوں یار. کیا ہوا؟ طبیعت خراب ہے. طبیعت کیوں خراب ہے؟ ہاں جی علی صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں. یہ ایم بی اے 7th کے اسٹوڈنٹ ہیں علی صاحب، اور اس کے ساتھ ہی میں علی سے بات کرواتا ہوں. علی صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. تو آج کلاسز وغیرہ ہوئیں کہ نہیں؟ لگ تو نہیں رہا میرا، لیکن پیچھے دن نہیں ہوئی. حوصلہ چوہان صاحب، یہ رضوان صاحب ہے، کیسے ہیں؟ حوصلہ، یہ اپنے علاقے کے ایم پی اے کے بیٹے ہیں. نعیم صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ٹھاک سر، میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ شکر اللہ پاک کا. اور اسی ساتھ عدیل احمد صاحب سے بات کریں گے. اللہ کا شکر ہے سر، آپ سنائیں؟ میں ٹھیک ہوں. ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، پہلے بھی ٹھیک سی. اچھا، تو اب زین صاحب، زین صاحب، زین صاحب کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا، بس ٹھیک ہے. بات کر رہے ٹک ٹاک والا جی، علی کا تو بلا رہا. کیسے ہیں جی آپ؟ جی ٹھیک، شکر اللہ تعالیٰ کا. آپ سنائیں، میرا یار بھی ٹھیک ہے، میں بھی ٹھیک ہوں. جی آئی ایم فائن.